بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں حنان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنی سٹوڈیو۔ آج اس ویڈیو میں ہم لوگ بات کرنے والے ہیں کاپی رائٹ فری میوزک کے بارے میں یا نان کاپی رائٹڈ میوزک کے بارے میں۔ تو آج اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ آپ اپنی یوٹیوب ویڈیوز کے لیے جو ہے میوزک جو ہے کہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور انہیں اپنی یوٹیوب ویڈیوز کے بیک گراؤنڈ کے اوپر کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سٹارٹ کرنے سے پہلے ابھی تک جن لوگوں نے جو ہے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ریڈ بٹن کے اوپر کلک کرتے ہو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے جو ہے بیل آئیکن کے اوپر لازمی کلک کریں تاکہ ہماری طرف سے آنے والی تمام نیو ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو مل پائیں اور آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھ پائیں سب سے پہلے۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک ضرور کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کے متعلق کوئی بھی کوئسچن ہو یا کچھ بھی آپ لوگ سیکھنا چاہتے ہو تو آپ ہمیں کمنٹ ضرور کیجیے تاکہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے اپنا نالج جو ہے شیئر کر سکیں اور آپ کے پرابلمس کے سلوشن جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کر سکیں اور آپ کے پرابلم سولو کر سکیں۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو بتانے والے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نان کاپی رائٹڈ میوزک جن کے اوپر جو ہے کاپی رائٹ جو ہے اسٹرائک نہیں آتا وہ میوزک آپ کہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور انہیں اپنی ویڈیو کے اندر کیسے یوز کر سکتے ہیں۔ بہت سارے دوستوں کے کوشچن آئے ہوئے تھے کہ سر ہمیں بتائیں کہ ہم جو ہے کاپی رائٹ فری میوزک کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، کہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، کس سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں تاکہ ہم اپنی یوٹیوب ویڈیوز کے بیک گراؤنڈ میں لگائیں اور ان کے اوپر جو ہے کاپی رائٹ نہ آئے۔ تو آج اسی کے بارے میں ہم لوگ جو ہے کمپلیٹ دیکھیں گے۔ تو آپ لوگوں کے لیے جو ہے کاپی رائٹ فری میوزک کی جو ہے ایپ لے کر آیا ہوں جس کی لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گی، آپ وہاں سے جا کر اسے انسٹال کیجئے گا اور ایک کلک کے اوپر آپ جو ہے میوزک کو انسٹال کر سکتے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے دیکھ لیتے ہیں کہ ایپ کیا ہے اور کیسے ورک کرتی ہے۔ تو یہ ہمارے پاس جو ہے ایک ایپ ہے میوزک فار یوٹیوب جس کی لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گی، اسے ہم اوپن کرتے ہیں۔ اوپن کرنے کے بعد آپ یہاں دیکھیں گے کہ جتنے بھی نان کاپی رائٹ میوزک ہوں گے وہ یہاں پر لوڈ ہو جائیں گے۔ اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا جو ہے ویٹ کرنا پڑے گا۔ یہ تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے تمام میوزک ڈاؤن لوڈ ہو چکے ہیں اور اس ایپ کے اندر جو ہے ڈیلی جو ہے نیو سے نیو جو ہے میوزک اپ ڈیٹ کیے جاتے ہیں جو آپ لوگ جو ہے اپنی ویڈیوز کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ تمام جو ہے نان کاپی رائٹڈ میوزک ہے ان کے اوپر آپ لوگوں کو کاپی رائٹ نہیں آئے گا، فری میوزک ہے، اپنے فری کے اندر یوز کر سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے یہاں پر ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے، ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ یہاں سے جو ہے پلے بٹن کے اوپر پہلے کلک کریں گے۔ اور آپ نے یہاں پر تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے کیونکہ یہ جو ہے ایپ آن لائن کام کرتی ہے، اس لیے آپ کی نیٹ کی اسپیڈ کے اوپر بھی جو ہے اس کا انحصار ہوتا ہے کہ اس کی سپیڈ کیسے چلتی ہے کیسے نہیں۔ تو ابھی جو ہے تھوڑا سا ویٹ کر لیتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا میوزک جو ہے پلے ہو چکا ہے۔ اگر آپ اس میوزک کو جو ہے کچھ آگے کر کے دیکھنا چاہتے ہیں اس کے لیے ہم یہاں سے اسے پاؤز کر لیں گے۔ پاؤز کرنے کے بعد ہم سلائیڈر کو آگے لے جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ وہیں سے پلے ہو جائے گا جہاں پر ہم نے سلائیڈر لے کر گئے ہیں۔ تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ وہیں سے جو ہے ہمارا میوزک جو ہے دوبارہ پلے ہو چکا ہے۔ اب اگر آپ لوگ اسے جو ہے اسی میوزک کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو یہاں پر گرین بٹن نظر آ رہا ہوگا ڈاؤن لوڈ کا، اس بٹن کے اوپر کلک کریں گے تو ہمارا میوزک جو ہے ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گا۔ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری ڈاؤن لوڈنگ جو ہے سٹارٹ ہو چکی ہے۔ اگر آپ اوپر سے سکرول ڈاؤن کریں تو آپ لوگوں کو یہاں پر بھی آپ کا میوزک کی پروگرس بار جو ہے نظر آ جائے گا۔ اس ایپ کی لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن مل جائے گی۔ اگر آپ اس طرح کی اپنی خود کی ایپ بھی بنانا چاہتے ہیں تو اس کا سورس کوڈ بھی آپ لوگوں کو مل جائے گا، لیکن اس کا سورس کوڈ حاصل کرنے کے لیے آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں اور یہ آپ لوگوں کو ڈسکرپشن کے اندر ہمارا واٹس ایپ نمبر مل جائے گا، وہاں پر جا کے جو ہے ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں تو آپ کو جو ہے سورس کوڈ اس کا دے دیا جائے گا۔ اب یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری ڈاؤن لوڈنگ جو ہے کمپلیٹ ہونے والی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو ہے ڈاؤن لوڈنگ جو ہے یہاں پر کمپلیٹ ہو چکی ہے اور اس طرح سے آپ لوگ جو ہے اس ایپ کو یوز کر سکتے ہیں۔ جیسے ہم بیک بٹن کے اوپر پریس کریں گے تو ہم دوبارہ سے پچھلے پیج کے اوپر چلے جائیں گے۔ اور یہاں پر ہمارے تمام میوزک دوبارہ سے جو ہے ڈاؤن لوڈ ہو جائیں گے، ڈاؤن لوڈ کیا لوڈ ہو جائیں گے اور ہم یہاں سے کسی بھی اور میوزک کو یہاں سے پلے کر کے دیکھ سکتے ہیں اور اسے جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اپنی یوٹیوب ویڈیوز کے اوپر استعمال کرنے کے لیے۔
और इस ऐप के अंदर जो है डेली न्यू से न्यू म्यूज़िक जो है अपलोड किए जाते हैं, जो आप लोग अपनी वीडियोस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर, नॉन कॉपीराइटेड। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। हमें भी कमेंट ज़रूर कीजिए कि आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी, ताकि हम इस तरह की और न्यू मज़ीद वीडियोज़ लेकर आप लोगों के साथ हाज़िर होते रहें। तो अभी तक जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो रेड बटन के ऊपर क्लिक करते हैं सब्सक्राइब कर लें और साथ बने हुए बेल आइकॉन के ऊपर लाजमी क्लिक करें, ताकि हमारी तरफ से आने वाले तमाम न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल पाएँ और आप हमारी वीडियोस को देख पाएँ सबसे पहले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।